بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله تعالى کے نام سے جو نہایت مہربان مستقر رحم فرمانے والے ہیں. الحق سچ ہونے والی قیامت. ملحق کیا ہے سچ ہونے والی قیامت. وما ادراك ما الحق اور تم کیا سمجھے کیا ہے سچ ہونے والی قیامت. كذبت ثمود وعاد بالقارعه سمود اور عاد نے کھڑکھڑانے والی قیامت کو چٹلایا. فاما ثمود فاهلكوا بالطاغيه پس جو سمود تھے وہ بڑی زوردار آواز سے ہلاک کیے گئے. واما عاد فاهلكوا بريح صرصر عاتيه اور جو عاد تھے وہ ہلاک کیے گئے تند و تیز ہوا سے حد سے زیادہ بڑی ہوئی. سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية. اللہ تعالیٰ نے اس آندھی کو ان پر لگتار سات رات اور آٹھ دن مسلط کر دیا. بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس قوم کو اس پر یوں مرے ہوئے دیکھیں گے گویا کہ وہ کھجور کے کھوکھلے تنے ہیں. فَهَلْ تَرَى لَهُمْ مِن بَاقِيَا تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا کوئی بقیہ دیکھتے ہیں. وَجَاءَ فِرْعَوْنُ وَمَنْ قَبْلَهُ وَالْمُؤْتَفِكَاتُ بِالْخَاطِئَةِ اور فرعون آیا اور اس سے پہلے کے لوگ اور الٹی ہوئی بستی والے خطاؤں کے ساتھ. فَعَصَوْا رَسُولَ رَبِّهِمْ فَأَخَذَهُمْ أَخْذَةً رَابِيَةً سو انہوں نے اپنے رب کے رسول کی نافرمانی کی تو انہیں سخت گرفت میں پکڑا. اِنَّا لَمَّا طَغَى الْمَاءُ حَمَلْنَاكُمْ فِي الْجَارِيَةِ بے شک جب پانی طغیانی پر آیا ہم نے تمہیں کشتی میں سوار کیا. لِنَجْعَلَهَا لَكُمْ تَذْكِرَةً وَتَعْيَهَا أُذُنٌ وَاعِيَةٌ تاکہ ہم اسے تمہاری لیے یادگار بنائیں اور یاد رکھنے والا کان اسے یاد رکھے. فَإِذَا نُفِخَ بِالصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ پس جب پھونکی جائے گی سور میں یک بار کی پھونک. وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً اور اٹھائی جائے گی زمین اور اٹھائی جائیں گے پہاڑ پس وہ یک بارگی ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے. فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ بس اس دن ہونے والی ہو پڑے گی. وَانشَقَّتِ السَّمَاءُ فَهِيَ يَوْمَئِذٍ وَاهِيَةٌ اور آسمان پھٹ جائے گا تو وہ اس دن بالکل کمزور ہوگا. وَالْمَلَكُ عَلَىٰ أَرْجَائِهَا وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ اور فرشتے آ جائیں گے اس کے آسمان کے کناروں پر اور آٹھ فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رب کا عرش اٹھائے ہوئے ہوں گے. يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ لَا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَةٌ جس دن تم پیش کیے جاؤ گے تمہاری کوئی چیز پوشیدہ نہ رہے گی. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ
اقرؤوا كتابيه، بس جس کو اس کا اعمال نامہ اس کی دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ دوسروں کو کہے گا لو پڑھو میرا اعمال نامہ. إني ظننت أني ملاق حسابيا، بيشك میں یقین رکھتا تھا کہ میں اپنے حساب سے ملوں گا. فهو في عيشة راضية، بس وہ پسندیدہ زندگی میں ہوگا. في جنة عالية، بلند باغات میں. قطوفها دانية، جس کے میوے قریب جھکے ہوئے ہوں گے. كلوا واشربوا هنيئا بما اسلفتم في الايام الخاليه، تم مزے سے کھاؤ پیو اس کے بدلے جو تم نے گزرے ہوئے ایام میں بھیجا ہے. وَأَمَّا مَنْ أُوْتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوْتَ كِتَابِيَهُ، اور وہ جس کو اس کا اعمال نامہ اس کے بائیں ہاتھ میں دیا گیا تو کہے گا اے کاش مجھے میرا اعمال نامہ نہ دیا جاتا. وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهُ، اور میں نہ جانتا کہ میرا حساب کیا ہے. یا لیتہا کانت القاضیہ، اے کاش موت ہی قصہ چکا دینے والی ہوتی. ما اغنا عنی مالیہ، میرا مال میرے کام نہ آیا. حلق عنی سلطانیہ، میری بادشاہی مجھ سے جاتی رہی. خذوه فغلوه، فرشتوں کو حکم ہوگا تم اس کو پکڑو پھر اس کو توق پہناؤ. ثم الجحیم صلوه، پھر اسے جہنم میں ڈال دو. ثم فی سلسلت ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه، پھر ایک زنجیر میں جس کی پیمائش 70 ہاتھ ہے بس تم اس کو اس سے جکڑ دو. انه كان لا يؤمن بالله العظيم، بے شک وہ اللہ بزرگ برتر پر ایمان نہیں لاتا تھا. ولا يحض على طعام المسكين، اور وہ دوسروں کو بھی رغبت نہ دلاتا تھا محتاج کو کھلانے کی. فليس له اليوم هاهنا حميم، بس آج یہاں اس کا کوئی دوست نہیں. ولا طعام الا من غسلين، اور دوزخ کے پیپ کے سوا اس کے لیے کوئی کھانا نہیں. لا ياكله الا الخاطئون، اسے خطاکاروں کے سوا کوئی نہ کھائے گا. فلا اقسم بما تبصرون، بس میں اس کی قسم کھاتا ہوں جو تم دیکھتے ہو. وما لا تبصرون، اور جو تم نہیں دیکھتے. انه لقول رسول کریم، بے شک یہ البتہ بزرگ فرشتے کا لایا ہوا کلام ہے. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون، اور یہ کسی شاعر کا کلام نہیں تم بہت کم ایمان لاتے ہو. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون، اور نہ قول ہے کسی کاہن کا بہت کم تم نصیحت پکڑتے ہو. تنزيل من رب العالمين، تمام جہانوں کے رب کی طرف سے اتارا ہوا ہے. ولو تقول علينا بعض الاقاويل، اور اگر وہ ہم پر بنا کر لاتا کچھ باتیں. لاخذنا منه باليمين، یا
یقیناً ہم اس کا دایاں ہاتھ پکڑ لیتے. ثم لقطعنا منه الوتين, پھر البتہ ہم اس کی رگ گردن کاٹ دیتے. فما منكم من احد عنه حاجزين, تو تم میں سے نہیں کوئی بھی اس سے روکنے والا. وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ لِّلْمُتَّقِينَ, اور بے شک یہ قرآن پرہیزگاروں کے لیے البتہ نصیحت ہے. وَإِنَّا لَنَعْلَمُ أَنَّ مِنْكُمْ مُكَذِّبِينَ, اور بے شک ہم ضرور جانتے ہیں کہ تم میں سے کچھ جھٹلانے والے ہیں. وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ, اور بے شک یہ کافروں پر حسرت ہے. وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينَ, اور بے شک یہ یقینی حق ہے. فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ, بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم پاکیزگی بیان کریں اپنے عظمت والے رب کے نام کی.